नाज़रीन, इस वक्त हम उस जगह पर मौजूद है जहाँ पर तकरीबन ये कह सकते हैं कि बहुत ही कम, बल्कि सुनने में बहुत कम आया है कि ये अरसा 30 साल से यहाँ पे हलवा पूड़ी का जो अरेंज करते हैं। मेरे साथ भाई आरफ साहब मौजूद हैं, ये सियालकोट से तलक इनका, ये सियालकोट से हर साल यहाँ पर आते हैं। 30 साल हो गए हैं। तो मेरा कैमरामैन ने आपको दिखाया है कि ये शाम से लेके हर साल यानी कि 9 तारीख को शाम को आते हैं, और ये सुबह का जितने भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं उनकी तादाद नहीं होती है, लोग घरों में भी लेके जाते हैं। उसके अलावा ये इनका ये सिस्टम है, ये मुकम्मल जितने ज़ायरीन इधर आते हैं वो शाम तक जो है ना, वो दूसरे दिन तक जो लोग वो हलवा पूड़ी का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? अच्छा भाई, आपको कितनी देर हो गई है यहाँ पे आप आते हुए? मैंने जो तकरीबन 20 साल के करीब हो गए मुझे यहाँ। तो आप लोग क्यों आते हैं? हम अपने इश्क की खातिर आते हैं और मोहब्बत की खातिर आते हैं, और ये पीर मुर्शिद की नज़र करम है, इसकी वजह से आते हैं। तो आप माशाल्लाह इतना खर्चा करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि इतना खर्चा करने से आपको सारा साल बेहतरी होती है यहाँ पे? हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जब भी हम इधर आते हैं इतना खर्चा करते हैं, और हम इसलिए ये सब करते हैं कि इसकी बरकत से हमारा सारा साल जो है ना वो बरकतों में गुजर जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा इनकी नज़र करम होती है, और हम बहुत ज़्यादा इनको अपने पीर मुर्शिद को अपने वालिदैन से ऊपर मानते हैं। तो ये जितना अरेंज सारा करते हैं, ये आज सारा सामान वगैरह यहाँ पे जी सियालकोट से ले जाते हैं। कारीगर वगैरह जितने होते हैं उनके साथ? कारीगर, हाँ जी, कारीगर वगैरह जो है ना वो उधर से भी आते हैं, और हम खुद ही लगे रहते हैं। नहीं, खुद आप घर के कितने लोग आते हैं फैमिली? ये मैं अपनी फैमिली के तकरीबन 15-16 जो है फैमिली वो लोग इधर आते हैं, और आके ये सारा दिन आपको खुशी महसूस होती है कि आप ये ज़ायरीन को जो वैसे ही स्वाब का काम है किसी को खाना खिलाना, तो आप खुशी तौर पे जो है वो ये लोगों की खिदमत करते हैं, तो आपको क्या महसूस होता है? हमें ये महसूस होता है कि हमें इससे बहुत ज़्यादा रूहानी सुकून मिलता है, और ये लंगर पीर 11वीं अली सरकार पीर नौशो पाक सरकार का लंगर है, और ये बहुत ज़्यादा हमें इससे ना सुकून मिलता है, और अल्लाह ताला हमारे कारोबार में बरकतें देता है। सही है। तो ये आपकी आने वाली नस्लें भी इसी तरह ही आते रहेंगी? जी इंशाल्लाह इसी तरह ही आती है। क्योंकि ये बहुत कम देखने में आया है कि जो बहुत जगह पे जो पंजाब में हमारा कल्चर है वो उर्स वगैरह जो है तकरीबन सारा साल ही चलते रहते हैं, तो बहुत कम देखने में आया है कि ये हलवा पूड़ी का जो इंतज़ाम और मुकम्मल तौर पर जो ज़ायरीन जितने भी आते हैं, मेरी बहन जो है वो जितने आते हैं उनको बहुत कम ये देखने में आया है। आपके जो सियालकोट में उधर भी बहुत ज़्यादा दरबार वगैरह है, तो आपको कैसे ये शौक़ आया कि हम ये काम करें? तो ये ठीक, ये हमें तो शौक़ नहीं, ये शौक़ उन्होंने पैदा किया है, और जब से हम आने लगे हैं, हमसे पहले से लोग आते थे, उनसे पहले लोग आते थे, और ये फैज़ होता है अल्लाह की तरफ से, और जहाँ से भी हो जाए, और ये हमें बार अली शाह सरकार की नज़र करम से मिला है, और हम इससे बहुत खुश हैं, और हमारी आने वाली नस्लें भी जो है ना वो इसी तरह इंशाअल्लाह ये लंगर चलाती रहें। तो नाज़रीन, आपने ये देखा कि ये जो काम है बिल्कुल आपको जो कह सकते हैं पंजाब में कह सकते हैं कि किसी दरबार पे ऐसा नहीं होता कि सारे मुकम्मल ज़ायरीन को, मुकम्मल जो मरीदैन हैं उनको ये लोग कोई भी जो है ना वो मुकम्मल तौर पर ये नाश्ते का ये आप देखें कि 9 तारीख को रात को ये आ जाते हैं लोग, और सारा सामान जो है वो सियालकोट से खुद लेके आते हैं। साथ में जो लेबर होती है वो सारा जो लेबर वगैरह है वो लेके आते हैं और सारा इंतज़ाम करते हैं। और ये कि 9 रात सारी ये अभी देख रहे हैं, ये रात तकरीबन 10-11 का टाइम हो गया है, और ये लोग कैसे कारीगर, आपको मेरा कैमरामैन दिखा रहा है कि कारीगर जो है ना वो ये काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने मुकम्मल जो है ना वो सुबह से स्टार्ट करना है ये नाश्ता, और ये ज़रूरी हर आदमी के लिए जो भी आएगा
وہ اس کے لیے جو ہے وہ لنگر کا باقاعدہ انتظام یہ کرتے ہیں، ناشتے کا انتظام کرتے ہیں، اور تقریباً وہ دوسرے دن شام تک جو لوگ ہیں وہ کھاتے بھی ہیں اور برکت کے طور پر جو ہے نیاز لے کے جاتے ہیں۔ جی بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ بہت پرانے یہاں پہ یہ دیکھیں کہ یہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ جی بابا جی، آپ کو کتنی دیر ہو گئی ہے یہاں پہ؟ مجھے جی تقریباً 40 سے 45 سال ہو گئے۔ تو آپ 40-45 سال سے ہر سال یہاں پہ تشریف لاتے ہیں؟ کچھ عرصہ تو باہر رہا، تو جو ختم شریف کا دن میرے یہاں پہ آ جاتا تھا جب میری چھٹی کے دن، تو میں ضرور آتا تھا یہاں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ان آستانوں پہ جو فیض ہے، اور کچھ لوگ باتیں کرتے ہیں جی آپ لوگ درباروں پہ جاتے ہیں تو آپ ماشاء اللہ اتنا زیادہ وسیع انتظام کرتے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے؟ وہ جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں وہ ان کے اپنے سمجھ کی اور دل کی بات ہے۔ ہمارا تو ایمان اس چیز پہ ہے کہ اگر کوئی پیر مرشد نہیں انسان کا تو وہ اس کی زندگی بیکار ہے، اس کا کوئی جینے کا مقصد نہیں ہے جب تک وہ پیر مرشد نہیں ہے۔ تو یہ ہمارے پیر خانہ ہمارا، تو یہ تو ایک وہ پکے اور سچے سید بادشاہ ہیں کہ جس کا کچھ اندازہ ہی کوئی نہیں۔ تو ہمیں بہت سکون ملتا ہے یہاں آ کے، ہماری ساری مشکلیں تکلیفیں ان کی دعا برکت سے ختم ہو جاتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم پہ رحمت کر دیتے ہیں ہر قسم کی۔ آپ نے جی بابا جی سرکار نیت علی شاہ سرکار کا بھی دور دیکھا ہوگا؟ جی میں انہیں کا ہی مرید ہوں، بابا نیت علی بادشاہ سرکار کا ہی میں مرید ہوں، میں ان کے دست بدست بیٹھ ہوا ہوں۔ تو وہ آپ کے علاقے میں جاتے تھے، اور آپ کتنی یعنی کہ ان کے حیات زندگی میں آپ نے وقت گزارا؟ کافی ٹائم ان کے ساتھ گزرا میرا، میں چھوٹی سی عمر میں جو ہے نا مرید ہوا تھا ان کا، جب وہ آتے تھے ادھر سے آپ بابا روڈے شاہ سرکار کے دربار پر۔ تو ہمارے ایک پیر بھائی تھے سائی منظور صاحب، ان کے ذریعے ہم بابا صاحب تک پہنچے تھے۔ وہ کدھر کے تھے؟ وہ ڈال والی کے سیال کوٹ کے، تو وہ حق ہو گئے انہیں کچھ زیادہ ٹائم نہیں ہوا، تقریباً 10 سال یا 9 سال ہو گئے۔ تو آپ بابا جی سرکار کی حیات زندگی کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں مریدین کے ساتھ کس طرح رویہ، وہ کس طرح پیار کرتے تھے؟ وہ اتنا پیار کرتے تھے کہ سب کو یہی معلوم ہوتا تھا کہ میرے سے زیادہ کسی سے نہیں کرتے۔ کوئی بھی مرید آ گیا اس کو یہی محسوس ہوتا تھا کہ جتنا مجھ سے پیار کرتے ہیں اتنا کسی اور سے پیار نہیں کرتے۔ سب کے ساتھ ہی ان کا ایک جیسا رویہ، سب سے وہ بہت محبت سے پیار سے بات کرتے تھے۔ تو ہم نے تو سنا ہے کہ ماشاءاللہ سرکار شریعت کے پابند، نماز ہر چیز بہت زیادہ وہ نماز اتنی لمبی پڑھتے تھے سرکار کہ کوئی عام دنیا دار آدمی تو اتنی لمبی نماز پڑھ بھی نہیں سکتا جو ہم نے دیکھا۔ بہت شریعت کے پابند، ہر چیز کی ان میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے انہیں مکمل بنایا ہوا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو آنے والی نسل ہے وہ بھی اسی طرح آتی رہی ہے؟ جی میرا بیٹا بھی جو ہے نا وہ باہر ہوتا ہے، وہ بھی ان سے رابطے میں رہتا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ جب ان کا ٹائم آئے گا وہ بھی یہاں پہ آئیں گے، کسی جگہ پہ وہ بھی آئیں گے، اور تو کوئی دوسرا داری نہیں ہے ہمارا۔ تو آپ ہر ایک کے لیے آپ کا یہ کسی کے یہ نہیں ہوتا کہ کسی کے لیے زیادہ کام یا ہم نے لیا، ہم نے یہ خرچہ کیا ہے، یا ایسے کوئی بات؟ نہیں وہ ایسی کوئی بات نہیں، یہ سب کا جو ہے نا مشترکہ ہی کھاتا ہے سب کا، کوئی کسی کا زیادہ نہیں تو کسی کا کم نہیں، ایک جیسا ہی ہے۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا یہ ہمارے ساتھ جو ماشاءاللہ بزرگ ہیں وہ 40 سال سے یہاں پر تشریف لا رہے ہیں۔ 40 سال دیکھ کے اگر ان کی عمر کا اندازہ کریں تو 40 سال یہ اپنی یہ جوانی کی زندگی ان کی کیسی ہوگی، اور 40 سال ہو گئے ہیں وہ یہاں پہ وہ تشریف لاتے ہوئے، اور وہ ہر سال یہاں پہ جو انتظام کرتے ہیں۔ تو بلا میں یہ کہہ سکتا ہوں، اور بابا جی نیت علی سرکار کے حوالے سے بھی انہوں نے بتایا کہ کس طرح وہ شریعت کے پابند اور اتنی لمبی نماز پڑھتے تھے۔ تو جو لوگ سوالات اٹھاتے ہیں ان درباروں پر، ان مریدین پر، ان پیروں پر، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے دیکھنا ہے تو ہمارے یہاں عرس پر تشریف لائیں، دیکھیں کہ
کہ کس طرح یہ شرعی اور طریقے سے یہ کام ہو رہے ہیں اور کس طرح یہ لوگ کر رہے ہیں، اور یہ صرف اور صرف ان کی یہ عقیدت ہے، اور یہ عقیدت کے حوالے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں سکون ملتا ہے، ہمیں روحانی سکون ملتا ہے، اس لیے ہم یہ اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی آنے والی بھی نسلیں جو ہے نا وہ انشاءاللہ اسی طرح سے یہ آپ کو پنجاب میں اسوں کے حوالے سے جو آپ کی ایک مثال یہ مثال یہ کام ہے کہ اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی آپ کو کہ اس طرح جو عرس پاک پہ جو انتظام ہوتا ہے۔ بہت شکریہ۔ میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، مجھے